ان شاء الله
ارچی میں دستا بھی ارچی میں گنجائشا بھی مارچ واسطہ ضرور کرے وادر عوام واسطہ کرے وادر کسے نوجوان واسطہ کرے وادر کسے گوارا دی واسطہ کرے انشاءاللہ وادر اور بھی کسے گوادرا یا شاید مطلب اما سوئٹزرلینڈ ما بنائت کو نہ کرے بلے ہم چو کوشش کرے بہتر بکنے کے ہم چو میں دستا گیت کا بعد میں دوبارہ